بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل عافیہ نور۔ تو آج ہم بنا رہے ہیں گاجر کا حلوہ۔ گاجر کا حلوہ بنانے کے لیے گاجروں کو ہم نے دھل کر چھیل کے رکھ لیا ہے، اب ہم انہیں چھوٹے چھوٹے پیسوں میں کاٹ لیں گے۔ تو گاجروں کو ہم نے کاٹ کے رکھ لیا ہے، اب ہم اسے ایک کوکر میں ڈالیں گے اور تھوڑا سا دودھ ڈال کر گاجروں کو ابلنے دیں گے۔ دو سیٹی آنے تک گیس کو ہم میڈیم فلیم پہ رکھیں گے۔ تو دو سیٹی آ چکی ہیں اور اب ہم گیس کو بند کر دیں گے اور کوکر کو تھوڑی دیر میں کھولیں گے۔ تو گاجر ہماری ابل چکی ہیں اور اب ہم انہیں ایک کڑھائی میں ڈال لیں گے۔ آپ چاہیں تو کوکر میں ہی ڈال کے اچھے سے پکا سکتے ہیں۔ گاجروں کو ہم نے کڑھائی میں کر لیا ہے، اب ہم اسے ایک چمچے کی سہایتا سے چلاتے ہوئے پکائیں گے اور چلاتے ہوئے دودھ کو سوکھنے تک پکائیں گے۔ گاجر کا دودھ سوکھ چکا ہے اور اب ہم اس میں ڈالیں گے چینی۔ چینی ڈال کر اسے پکائیں گے۔ چینی کو ڈال کر ہم چلاتے ہوئے پکائیں گے جب تک کہ چینی کا پانی اچھے سے سوکھ نہیں جاتا تب تک۔ تو چینی ہمارے حلوے میں مل چکی ہے اور اب ہم اس میں ڈالیں گے تھوڑا سا گاڑا کیا ہوا دودھ۔ آپ چاہیں تو ماوا بھی ڈال سکتے ہیں اور اسے چلاتے ہوئے قریب 5 سے 7 منٹ ہائی فلیم پہ پکائیں گے۔ اور چلانا ہم بند نہیں کریں گے، اگر ہم چلانا بند کر دیں گے تو نیچے سے حلوہ ہمارا جل سکتا ہے۔ اس طرح حلوہ بنانے سے حلوہ بہت ہی آسانی سے بن جاتا ہے اور بہت ہی جلدی بن جاتا ہے اور ہمیں گاجریں بھی گھسنی نہیں پڑتی ہیں اور حلوے کا سواد بھی بہت ہی اچھا ہوتا ہے۔ اور جب ہمارا دودھ اس میں اچھے سے مل جائے گا تب ہم اس میں ڈالیں گے تھوڑے سے ڈرائی فروٹ اور چلاتے ہوئے پکائیں گے قریب 2 سے 3 منٹ۔ گیس کو ہم دھیما کر دیں گے۔ تو لیجیے، گاجر کا حلوہ بن کے تیار ہے۔ اگر آپ کو یہ ریسیپی پسند آئی ہو تو میرے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو۔